جو سنگرز ہیں جو رائٹرز ہیں جو کمپوزرز ہیں دے کین بی ٹوگیدر اینڈ دے کین سے دیٹ وی ول ناٹ سائن اے لیگل کانٹریکٹ وائی ڈونٹ ہیو پروڈیوسر فرینڈز ہیو دس کانفیڈنس دس یونٹی کیا وجہ کیا ہے کہ وہ ایک یہ پوری فلم انڈسٹری جو دنیا کی سب سے بڑی فلم انڈسٹری ہے کیا وہ ایک میوزک کمپنی کے انگوٹھے کے نیچے رہا کرے گی مجھے تو شرم آتی سن کیا یہ جو ہمارے بڑے بڑے فلم میکر ہیں جن پہ ہم ناز کرتے ہیں جن پہ ہم فخر کرتے ہیں جن کے ٹیلنٹ کی ہم رسپیکٹ کرتے ہیں وہ ایک میوزک کمپنی اونر کے اشاروں پہ ناچیں گے کچھ تو ان میں سیلف رسپیکٹ ہونی چاہیے میرا خیال ہے کہ ہوا یہ ہے کہ یہ کھیل میں الٹیمیٹلی ایسا لگ رہا ہے کہ یہ سارے پروڈیوسر کچھ ایک دو میوزک کمپنی جن کے لیے کام کر رہے ہیں یہ ان کے اشارے پہ کام کرتے ہیں یہ توڑنا بہت ضروری ہے اگر ہمارے جیسے لوگ یہ ہمت کر سکتے ہیں تو پروڈیوسر تو بڑے لوگ ہوتے ہیں میں نے سنا ہے میں حیران میں مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ چلو کوئی تو سمجھا ہماری بات کو ہمارے پروفیشن کے لوگوں سے الگ اتنے لوگوں کو سمجھایا اتنے لوگوں کو بتایا پر سب کا ایک لوگوں نے بلاک لگا لیا دماغ میں کہ رائلٹی نہیں رائلٹی نہیں رائلٹی پہلی بات تو رائلٹی کیوں نہیں جب پورا دنیا میں رائلٹی چل رہی تو کیوں نہیں اس کے بعد دوسری بات جب لا کہہ رہا ہے کہ ہم یہ کانٹریکٹ غلط ہے تو آپ بجائے کہ ہمارا سائڈ لینے کے کہ نہیں یو آر لیگلی کریکٹ آپ دوسری طرح کی دشاؤں میں جا رہے ہو ہاں میں سب ہارڈ ڈسک کے سارے گانے ڈبو جن لوگوں نے سائن نہیں کیا اس میں کچھ ایک دم ینگسٹرز ہیں انہوں نے ٹف اسٹینڈ لیا ایز اے ہولڈی سیب ابھی میرے اور بھی گانے ڈبنے والے ہیں اب آپ کو یہ خبر نہیں آئے گی کہ میں نے کتنے گانے گائے ہیں اب آپ کو یہ خبر آئے گی میرے کتنے گانے ڈب ہو رہے ہیں ایک انسیڈنٹ ڈب بھی ہوا تھا ایک فلم کی تھی میں نے ستیہ گرہ میں یہ چاہتا ہوں آپ لوگوں کو کلیئر کرنا کہ پروڈیوسر جو ہے وہ ادھکانش جو پروڈیوسر وہ ہمارے مطلب ہم کو اپوز نہیں کرتے ہیں ہمارے ہت کے باہر نہیں جاتے ہیں وہ میں آپ کو ایک بتانا چاہوں گا کیونکہ میرے پاس دونوں ایگریمنٹ ہیں ایک شری پرکاش جھا صاحب کا ایگریمنٹ ہے جب آڈیو انہوں نے نہیں دیا تھا کسی کو تب میرے پاس رائلٹی انہوں نے لکھ کے دی تھی وہ میرے پاس ہے میں سنجے کو بھیجا میں نے اور جب وہ ٹی سیریز کے پاس چلا گیا تو وہاں میرا سب کچھ انہوں نے مطلب رائلٹی بھی نہیں یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں سب کر کے دیا اینڈ وی ریئلی ہوپ دیٹ You know, we really feel bad that you know, we are in a position not to sign this agreement and waqt par jab film release par hai because we know that the producer is in deep trouble. You know, if the film is going to release 1 year later, we can just say, okay, change the music director. We don't want to work. Withdraw us. Naya music composer, who is whoever you all feel, which I'm sure that nobody is there because everybody is part of the association now. Nobody will sign an illegal document. We know that. We have declared long, long back that for radio, the prime constituency is music. And the artists and the fraternity of the music fraternity. So we have always sided with the music fraternity. When I saw the interview yesterday, Javed Saab, TV pe kal, ke ye problem ho rahi hai, I was not aware about this problem. The first thing we said is that we have to come here today and tell you clearly and openly that if nobody plays the music or promotes the film, we are still going to do it. Aur is mamle mein koi bhi political party aisi nahi hai jo اس کے خلاف ہوں میں یہاں پر ایک بار پھر کہنا چاہوں گا کہ میں جتنا تھینک فل ہوں سرکار کا اتنا ہی تھینک فل ہوں اپوزیشن کا یہ اگر قانون بغیر سونیا گاندھی اور بغیر منموہن سنگھ اور بغیر کپل سبل کے نہیں بن سکتا تھا تو یہ قانون بغیر ارون جیٹلی کے اور سشما سوراج کے بھی نہیں بن سکتا وی ورک ہارڈ ٹو میک دیٹ فلم سو ناؤ وی یو کانٹ ٹیل می You can't perform this without permission. You can't show this without permission. What do you mean? And now please explain to me what exactly that means and come to the table, negotiating table and talk to us. No one's saying, no, I don't want to fight. I'm a new producer. I'll work with T-Series. I'll work with Viacom. I'll work with all these people over here. I don't want to take what belongs to you and I don't want you to take what belongs to me. And that's all I'm asking for. I had an experience in 1984. When a music company, a big label, took me to court and passed an injunction against me that I could not perform. So I went to court, civil court here, Justice Patankar, I remember the name. I sat in the court for 3 months and that injunction was removed with strictures passed by the judge. And on the basis of that case, it was referred to the MRTP Commission in Delhi. MRTP Commission took the case up.
Well, it took a long time. And in the year 2000 or something, a criminal case was filed on the basis of this case against the director of the music company. And I was called as a witness. So this is what happened.